عليكم ورحمة الله وبركاته تہ دل سے استقبال کرتے ہیں آپ سبھی کا ہمارے اس محمدی گیان ہندی اسلامک چینل پر میں ہوں محمد فیض اور آپ دیکھ رہے ہیں محمدی گیان ہندی اسلامک چینل ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سبھی سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے اس محمدی گیان ہندی اسلامک چینل کو آپ سبھی کے ساتھ کی بہت ضرورت ہے تو اس چینل کو دل سے سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ کیجیے چلیے اللہ کے پیارو آج کی اس ویڈیو کو شروع کر جہنم کی آگ کا رنگ کیسا ہے آپ کے آپشن ہے آپشن اے کالا آپشن بی لال آپشن سی پیلا آپشن ڈی سفید کے جواب کا سمے شروع ہوتا ہے اب اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے کالا نوجوان جنتیوں کے سردار کون ہوں گے کے آپشن ہے آپشن اے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپشن بی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آپشن سی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ آپشن ڈی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے جواب کا سمے شروع ہوتا ہے اب اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ قیامت کے دن سب سے بدبخت انسان کون ہوگا آپ کے آپشن ہے آپشن اے حرام کھانے والا آپشن بی جھوٹ بولنے والا آپشن سی چوری کرنے والا آپشن ڈی بیوی کے راز بتانے والا آپ کے جواب کا سمے شروع ہوتا ہے اب اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی بیوی کے راز بتانے والا جنت میں جنتی عورت کا نکاح کس سے ہوگا آپ کے آپشن ہے آپشن اے فرشتے سے آپشن بی دنیاوی شوہر سے آپشن سی جہنمی شوہر سے آپشن ڈی نیک شوہر سے کے جواب کا سمے شروع ہوتا ہے اب اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی نیک شوہر سے جنات کتنے قسم کے ہوتے ہیں آپ کے آپشن ہے آپشن اے دو قسم کے آپشن بی تین قسم کے آپشن سی چار قسم کے آپشن ڈی سات قسم کے جواب کا سمے شروع ہوتا ہے اب اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی تین قسم کے مردوں کا کب حیض میتھون کرنا جائز ہے آپ کے آپشن ہے آپشن اے ہفتے میں آپشن بی مہینے میں آپشن سی جب من ہو آپشن ڈی حرام ہے آپ کے جواب کا سمے شروع ہوتا ہے اب اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی حرام ہے آج کا آخری سوال میرے دینی بھائیوں اور بہنوں آج کے اس آخری سوال کا جواب آپ کمنٹ میں لکھ کر ضرور بتائیں دیکھتے ہیں ہمارے کتنے بھائی بہن اس کا صحیح صحیح جواب دے پاتے ہیں سب سے پہلے کمنٹ کرنے والے تین لوگوں کا نام انشاءاللہ کل آنے والی ویڈیو میں بتایا جائے گا قرآن میں پہلا سجدہ کون سے پارے میں ہے آپ کے آپشن ہے آپشن اے ساتویں پارے میں آپشن بی نویں پارے میں آپشن سی تیرہویں پارے میں آپشن ڈی سولہویں پارے میں